Assalamualaikum everybody. Welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम जिस वाक़े के बारे में बात करने वाले हैं वो भी एक रियल लाइफ इंसिडेंट है और जिस घर के बारे में हम बात करने वाले हैं वो नॉर्थ कराची में वाक़ है। ये बात है 2002 की, जब मेरी नानी ने नॉर्थ कराची में अपना घर लिया। जब वो उस घर में शिफ्ट हुए दोस्तों, तो उन्होंने कुछ नोट किया। उन्होंने ये चीज़ नोट की कि वहाँ पर बहुत सारे तावीज़ अलग-अलग जगहों पर दबे हुए थे। उस वक़्त उन लोगों ने इस चीज़ को इतना सीरियस नहीं लिया कि ये तो एक आम से तावीज़ हैं, तो उन लोगों ने उन तावीज़ों को निकाल कर घर के बाहर फेंक दिया। कुछ अरसे बाद मेरे नाना की डेथ हो गई। नाना की डेथ से पहले दोस्तों, वहाँ पर पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ थीं, लेकिन वो इतनी नहीं थी कि उन चीज़ों पर ज़्यादा गौर किया जाए। दोस्तों, अगर उस वक़्त उन बातों पर गौर किया जाता, तो जो आगे मैं आपको बताने वाला हूँ, वो सब कुछ ना होता। दोस्तों, मेरे जो नाना थे, वो नमाज़ी, परहेज़गार आदमी थे। कुरान मजीद बाकायदगी से पढ़ा करते थे। मेरे ख़्याल से जभी वो जो चीज़ वहाँ पे मौजूद थी, वो इतनी ताकतवर नहीं थी, वो इतना तंग नहीं कर रही थी, वो अपने होने का इतना एहसास दिलवा नहीं पा रही थी। लेकिन जब मेरे नाना की डेथ हुई, तो वहाँ पर पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ भी ज़्यादा हो गई। कभी छत से कोई आवाज़ आ जाती थी, या कभी किसी के चलने की आवाज़ आ जाया करती थी। मेरे मामू ऊपर वाले घर में रहा करते थे, और ऊपर वाले घर में दोस्तों ज़्यादातर अंधेरा ही हुआ करता था। मगरिब के बाद वहाँ पर अंधेरे का राज हुआ करता था। एक दिन दोस्तों, मेरे मामू ने देखा कि एक लंबा चौड़ा आदमी, जिसके पूरे जिस्म पर बाल ही बाल थे, जैसे कि एक रीछ के हुआ करते हैं, वो आदमी ऊपर नीचे सीढ़ियों से भागे जा रहा था। कभी ऊपर आता तो कभी नीचे जाता। और दोस्तों, मेरे मामू ने ये चीज़ नोट की कि जब वो नीचे जा रहा था, तो उसका जो साइज़ था वो छोटा हो रहा था, और जब वो ऊपर आ रहा था, तो ऊपर आते हुए वो उतना ही ताकतवर और उतना ही साइज़ का बड़ा होता जा रहा था। मेरे मामू ने फिर फैसला किया कि आइंदा मैं ऊपर के घर में नहीं आऊँ। जो थोड़ी बहुत दोस्तों उनकी वजह से चहल-पहल हुआ करती थी, अब वो भी ख़त्म हो गई। आहिस्ता-आहिस्ता वहाँ पर और एक्टिविटीज़ होना शुरू हो गई। फिर कुछ दिनों बाद मेरे मामू की शादी हो गई। सब घर में बहुत खुश थे। मिठाइयों की आमदोरफ़्त थी, लोगों की भी आमदोरफ़्त थी। लेकिन मेरी जो मामी थी, वो ब्लैक मैजिक में मुब्तला थी। वो अमलियात में इतना आगे जा चली गई थीं कि आगे दोस्तों जो मैं आपको स्टोरी सुनाऊँगा आगे जाके, आपको बाकायदा नॉर्थ कराची के इलाके से डर लगने लगेगा। दोस्तों, मेरी नानी और मेरी खाला उसी घर में रहते थे,
اور وہ یہ چیز نوٹ کیا کرتے تھے کہ میری مامی مغرب کے بعد پڑ جاتی ہیں، کہ میں نے کو بتایا ہے دوستوں اوپر اندھیرا ہوتا تھا، تو کبھی وہاں سے اگربتی کی خوشبو آیا کرتی تھی، تو کبھی وہاں سے کافور کی خوشبو پورے گھر میں مہک رہی ہوتی تھی۔ کافور دوستوں میت کے اوپر لگایا جاتا ہے، اور کبھی کبھار تو وہاں سے گوشت کے جلنے کی اسمیل کیا کرتی تھی۔ آہستہ آہستہ وہ چیز اور زیادہ ہوتی رہی۔ پھر ایک دن دوستوں ہمیں پتہ چلا کہ ہماری مامی پریگننٹ ہے۔ دوبارہ سے وہی خوشی کا عالم پورے گھر پر چھا گیا، لیکن دوستوں وہ خوشی زیادہ دیر کے لیے نہیں تھی، کیونکہ اس کے بعد جو کچھ بھی ہوا وہ ناقابل یقین چیز تھی۔ ان کو ایسی کوئی بیماری ہوئی جس کا رپورٹس میں بھی ٹیسٹس میں بھی کچھ پتہ نہیں چل سک رہا تھا۔ ڈاکٹرز حیران تھے، پریشان تھے کہ ایک دم سے ایسا کیا ہوا کہ وہ میری مامی ڈیتھ بیڈ پر آ گئی۔ اور دوستوں جب ان کا آخری وقت تھا تو وہ زور زور سے تکلیف سے چیخ رہی تھیں اور سب کو کہہ رہی تھیں کہ مجھے معاف کر دو، مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے، مجھے معاف کر دو۔ میری امی، میرے ابو، میری باقی خالائیں ہاسپٹل گئیں ان سے ملنے کے لیے، تو سب کو بس وہ ایک ہی بات بار بار بولے جا رہی تھی کہ مجھے معاف کر دو، اور وہ اللہ میاں کے پاس چلی گئی۔ پھر دوستوں میری مامی کے گھر والوں نے الزام لگایا کہ مامی کو زہر دیا گیا ہے، تو اس بات کو کنفرم کرنے کے لیے پوسٹ مارٹم کیا جائے۔ اور دوستوں جب پوسٹ مارٹم ہوا تو ہمیں یہ پتہ چلا کہ ان کا لیور ان کے جسم میں ہے ہی نہیں۔ اسی میں ایک آدھ دن کے بعد میری خالہ جو ٹیرس پہ ایک گلی ہوتی ہے وہاں پہ صفائی کر رہی تھی، تو انہوں نے جو دیکھا اس سے انہوں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا ڈر سے، کیونکہ انہوں نے ایک لیور دیکھا اور وہ لیور انسانی تھا، اس پر دانتوں کے نشان تھے اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کو کسی نے زور سے چبایا ہوا ہے، اور باقاعدہ کوئی اس گلی میں اس لیور کو پھینک کر گیا ہے۔ اور دوستوں بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی، کیونکہ کچھ ہی عرصے بعد میری نانی کی ڈیتھ ہو گئی۔ اب جب میری نانی کی ڈیتھ ہوئی تو وہاں پر اور زیادہ ایکٹیویٹیز شروع ہو گئی۔ جب میری نانی کی ڈیتھ ہوئی دوستوں تو ہم لوگوں نے فیصلہ کیا کہ حساب کتاب اس گھر کا کروانا چاہیے۔ بہت سے لوگوں سے پوچھوایا، ان میں سے ایک نے ہمیں بتایا کہ یہاں پہ ہماری مامی کالا جادو کیا کرتی تھی، اور جو وہاں پہ مخلوقات جو وہاں پہ پھنس گئی تھیں وہ اب باقی گھر والوں کی تلاش میں تھی۔ جن کو میری مامی مارنا چاہتی تھی وہ ان لوگوں کی تلاش میں ہیں اور وہ سب کو ایک ایک کر کے مار دیں گے۔
تو میرے ماموں نے، میری خالہ نے، میری امی نے مشترکہ طور پہ فیصلہ کیا کہ اس گھر کو جلد سے جلد خالی کر دینا چاہیے، اور وہ نارتھ کراچی والا گھر، جبکہ وہ 3 4 بار ٹوٹ کر بن چکا ہے، آج بھی وہ گھر خالی ہے۔ اس کے آگے کی کہانی انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو سناؤں گا، کیونکہ یہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ اللہ حافظ۔